नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम सामिईन किराम, आपके ख़ादिम हकीम मोहम्मद नईम नूरी हाज़िर ख़िदमत हैं। आप तमाम का मैं मशकूर और ममनून हूँ कि आप हमारी वीडियो को मुलाहिज़ा फ़रमा रहे हैं और अब आपकी जानिब से सवालात का सिलसिला शुरू हो चुका है और हमें आपकी तरफ से चंद सवालात पहुँचे हैं, तो मुनासिब ये समझूँगा कि आज की नशिस्त में मैं उन तमाम सवालात का ज़िक्र करूं और उनके जवाबात आपकी खिदमत में अर्ज़ करूं। जैसा कि आपके इल्म में है कि हमारा ये प्रोग्राम तिब्बे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और रूहानी इलाज के हवाले से है। आप हमारी इस वीडियो को पूरी वीडियो को मुलाहिज़ा फ़रमाएँ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्त अहबाब को ये वीडियो शेयर करें। आज हमारे पास जो सवालात आए हैं, पहला सवाल इस्लामाबाद से अब्दुल करीम भाई ने हमें सवाल किया है कि मेरे बच्चे को एक अरसे से मिर्गी का मर्ज़ लाइक हुआ है, बराए करम कोई वजीफ़ा इरशाद फरमा दें। मोहतरम जनाब, मिर्गी का मर्ज़ दिमागी मर्ज़ है। बाज़ लोग इसे जिन्नाती खलल कहते हैं। बाहर कैफ़ आप मुसलसल पाबंदी से जो आपकी खिदमत में मैं वज़ाइफ़ अर्ज़ करूँगा इस पर अमल करेंगे, इंशाअल्लाह ताला मरीज़ को इफ़ाक़ा होगा। रूहानी इलाज के हवाले से 7 सलाम आप औरादो वज़ाइफ़ की किताब लें, उसमें 7 सलाम देखें। इसी तरीके से 6 आयात शिफ़ा जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने शिफ़ा के हवाले से गुफ्तगू फ़रमाई, और मौज़ूतैन यानी सूरह फ़लक और सूरह नास, इन तीनों वज़ीफ़ों को आप अर्के गुलाब में सुबह और रात 41 मरतबा पढ़कर इसमें दम करें और सुबह और रात 3-3 चम्मच बड़े वाले अपने मरीज़ को पिलाएं। इंशाअल्लाह ताला इसकी बरकत से मिर्गी के मर्ज़ में कमी वाक़ई होगी। दूसरा वजीफ़ा मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूं कि सूरह वल्लैल, ये पूरी सूरत जो है रोज़ाना 1 मरतबा पढ़कर पानी पर दम करके मरीज़ को पिलाएं और उसके जिस्म पर मलें। इंशाअल्लाह ताला इस सूरह वल्लैल की बरकत से आपके मरीज़ को इफ़ाक़ा होगा। इसी तरीके से औद स्लीब, ये जो लकड़ी है पंसार की दुकान से मिलेगी आपको, खुशबूदार होती है। मरीज़ के गले में लटकाएं और वो मरीज़ बार बार उसको सूंघता रहे। इंशाअल्लाह ताला उसको इस मर्ज़ में इफ़ाक़ा होगा। इसी तरीके से रोग़ने बादाम सर की पर मालिश किया करें। मुसलसल सर पर मालिश करने से भी इस मर्ज़ में इफ़ाक़ा होगा। ख़मीरा गाँव ज़बान औद स्लेब वाला, ये ख़मीरा आप किसी अच्छी कंपनी अच्छे दवाखाने से ले लें और सुबह नहार मुँह आधा चम्मच दूध के हमरा ले लिया करें। इंशाअल्लाह ताला मरीज़ को इफ़ाक़ा होगा। इसी तरह मीरपुर ख़ास से मोहतरमा साबरा बीबी ने हमें ये सवाल भेजा है कि रात भर नींद नहीं आती, करवटें बदल कर रात गुज़र जाती है, सुबह हो जाती है, कोई वजीफ़ा इरशाद फरमा दें। मेरी बहन, सूरह मुदस्सिर उसकी इब्तिदाई आयात रोज़ाना 41 मरतबा पढ़कर पूरे बदन पर आप दम कर लिया करें। इंशाअल्लाह ताला आपको इसमें इफ़ाक़ा होगा और नींद अच्छी आएगी। इसी तरीके से मेरी बहन, दूसरा वजीफ़ा हम आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहे हैं
لا الہ الا ہوا لا الہ الا هو الملک الحق المبین، یہ آیت کریمہ ہے۔ رات کو سونے سے پہلے 100 مرتبہ پڑھا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکت سے آپ کو نیند اچھی آئے گی اور نیند میں افاقہ ہوگا۔ اسی طریقے سے اسماء الہی میں سے یا حافظو یا حفیظو، یا حافظو یا حفیظو، اس کا چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہر وقت آپ ورد رکھا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اسماء الہی کی برکت سے آپ کی نیند میں افاقہ ہوگا۔ اسی طریقے سے روغن بادام، روغن زیتون، روغن مغز تخم کدو اور روغن کاہو، یہ 4 قسم کے روغن لے لیجئے اور ہم وزن لے کر اس کا مرکب تیار کر لیں، اور اس مرکب کی یعنی اس روغن کی روزانہ سر پر مالش کریں گے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی جو بدخوابی ہے اور نیند کا جو فقدان آ رہا ہے اس میں افاقہ ہوگا۔ اسی طریقے سے خمیرہ آب ریشم سادہ کسی اچھی کمپنی، کسی اچھے دواخانے کا لے لیں، روزانہ رات کو سوتے وقت 1 چمچ 1 پاؤ دودھ کے ہمراہ لے لیا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس میں افاقہ ہوگا۔ تیسرا سوال ہماری طرف جو آیا ہے، کراچی سے عبدالعزیز بھائی نے ہمیں سوال بھیجا ہے کہ تعلیم مکمل کرنے کے بعد نوکری کی تلاش میں ایک عرصہ گزر گیا ہے، کوشش کر رہا ہوں لیکن کہیں سے کامیابی نہیں مل رہی، اور بے روزگاری کی وجہ سے گھریلو پریشانیاں بڑھ رہی ہیں، کوئی وظیفہ ارشاد فرما دے۔ میرے بھائی عبدالعزیز، ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، یہ آیت کریمہ ہے۔ ہر نماز کے بعد 41 مرتبہ پڑھ لیا کریں اور اول و آخر 7 مرتبہ درود شریف پڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں، انشاءاللہ عزیز ان قریب اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے اس سے روزانہ ورد کرنے سے اور اس آیت کریمہ کی تلاوت سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر کرم فرمائے گا اور آپ کی نوکری کے اسباب پیدا ہو جائیں گے۔ اسی طریقے سے میرے بھائی، دوسرا وظیفہ میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، فجر کی نماز کے بعد روزانہ سورہ فاتحہ 100 مرتبہ پڑھنا ہے، پورے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اول و آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنی ہے، اور پھر اس کے بعد آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں۔ آپ کو معلوم ہے کہ سورہ فاتحہ پورے قرآن کا نچوڑ ہے، اور سورہ فاتحہ کی بڑی فضیلت احادیث مبارکہ میں وارد ہوئی ہے، تو اس سورہ فاتحہ کی برکت سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے نوکری کے اسباب، آپ کے روزگار کے اسباب بن جائیں گے۔ اسی طریقے سے میرے بھائی، تیسرا وظیفہ آپ کی خدمت میں عرض کر دوں، اسماء الہی میں سے اسم یا لطیفو یا لطیفو یا لطیفو، ہر عشاء کی نماز کے بعد روزانہ 500 بار آپ اس کی ورد کرا کریں، اور ورد کرنے کے بعد آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ضرور دعا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں قبول ہوں گی اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے نوکری کے اسباب بنا دے گا۔ اسی طریقے سے چوتھا وظیفہ میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، سورہ مزمل، سورہ مزمل کو نماز اشراق پڑھنے کے بعد، صبح کے وقت نماز اشراق پڑھنے کے بعد آپ ایک بار ضرور پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ سورہ مزمل کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے روزگار کے اسباب بنا دے گا۔ لاہور سے عبدالرافع بھائی نے ہمیں یہ سوال بھیجا ہے کہ ایک عرصہ سے مجھ پر قرضہ چڑھ گیا ہے، بہت کوشش کرتا ہوں ادائیگی کے لیے لیکن پریشانی رہتی ہے، رہنمائی فرما دیں۔ محترم عبدالرافع صاحب، جس شخص پر قرضہ ہو اور ادا کرنے کی کوشش نہ کرے تو ایسے شخص کو پسند نہیں کیا جاتا۔ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایسے شخص کو پسند نہیں فرماتے، لہٰذا قرض کی ادائیگی کی کوشش کرتے رہیے اور یہ وظیفہ ضرور پڑھیں۔
روایت میں آتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر تجھ پر پہاڑ کے برابر قرض ہوگا تو اللہ تعالیٰ اس دعا کی برکت سے ادا کر دے گا۔ اللہم اکفینی بحلالک عن حرامک واعنینی بفضلک عمن سواک۔ اس کو دو طرح سے آپ ادا کر سکتے ہیں کہ ہر نماز کے بعد 11 بار اول و آخر 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت اس دعا کی برکت سے آپ کو قرض ادا کرنے کا اسباب بنا دے گا، طاقت پیدا ہو جائے گی۔ اسی طریقے سے میرے بھائی ہر نماز کے بعد سورہ مزمل ایک بار پڑھ لیا کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ مزمل کی برکت سے آپ کو اتنی اسباب بنا دے گا، اتنی طاقت پیدا ہو جائے گی کہ آپ قرض ادا کر سکیں گے۔